मुफ्ती साहब, लोग ये जानना चाहते हैं आपको ज्यादातर लतीफे याद है या हदीसें? एक ही वक्त में आपको दो कॉलें आए और दोनों शख्सियात हैं जो आपके दिल के बड़े करीब हैं। एक है मुफ्ती तकी उस्मानी, एक है मौलाना तारिक जमील। पहुंचना एक ही टाइम पे, आप किसको स्किप करेंगे, किसके पास जाएंगे? मौलाना तारिक साहब को गाड़ी में बिठा के मुफ्ती तकी साहब के पास ले जाएंगे। यार ये क्या बात है? मैं गामदी साहब के स्टाइल से बहुत मुतासिर हूँ। आहा, ये मैं भाई वो बात 100% गलत करते हैं, लेकिन स्टाइल ऐसा है, मैं लोगों से कहता हूँ यार ये सीखो। आप शादी में जाना पसंद करते हैं या शादी में बुलाना पसंद करते हैं? आप भी शादी में बुलाना पसंद करते थे ना। जब आपकी शादी हुई थी, जो आपने लोगों को बुलाया था, उस वक्त ज्यादा मजा आया था। जब अपने दोस्त की शादी में गए थे उस वक्त मजा आया था। जब मेरी जब आपकी शादी हुई थी तो मैं भी आप जैसा शादी में बुलाना पसंद करते हैं। तो एक रह गई है आपकी, दुआ करें इंजीनियर साहब की भी कुछ लब कुशाई कर दे, कुछ अच्छी बात आज बता दे। इख्तलाफ अपनी जगह, वो तो WWE चल ही रहा है। इंजीनियर साहब अपना दिमाग अगर पॉजिटिव चीज़ों में इस्तेमाल कर लेते तो बहुत ज़्यादा काम कर लेते। वो कराची रहने की जगह है या दर्द सहने की जगह है? दर्द सहने की जगह है, रहने की जगह अब नहीं है। लेकिन अब मेरे जैसे आदमी के दिल में ख्याल आ रहा है कि कराची छोड़ दूँ मैं। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ नादिर अली। इल्म और मिज़ाह आज दोनों ही मौजूद हैं। वो कोई और नहीं, हमारे मुफ्ती तारिक मसूद है। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। अस्सलाम व रहमतुल्लाह। खैरियत से हैं? ठीक ठाक है? अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका फिर से आना। जज़ाकल्लाह, बड़ी नवाजिश आपकी। पहले तो आपको भी बहुत बहुत मुबारक, आपके माशाल्लाह बेटे की विलादत हुई है। हमने तो अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब से ही पता चला हमें। जी जी, वो आपको तो पता है यूट्यूब से ही ताल्लुक है, तो बच्चे की विलादत भी यूट्यूब पे ही हुई है। तो वैसे आपकी शादी को कितने साल हो गए माशाल्लाह? 4.5 साल। तो अगर नाराज ना हो तो इस सुस्ती की वजह, यानी 4.5 साल भाई के ये बाद? सुस्ती की भी वजह थी शुरू में। इसका मैं जवाब देता हूँ कि तकरीबन 1.5-2 साल तो असल में ट्रैवलिंग ज़रा फ्रीक्वेंट रही। सही और कुछ प्लानिंग्स यही थी कि ज़रा काम हो जाए। वाइफ भी ज़रा शौकीन थी ट्रैवलिंग की। तो आप यकीन करें कि पहला साल तो हमने 15-16 मुल्क तो पहले साल में हमने घूम लिए थे। फिर उसके बाद हर चीज का कहते हैं ना वक्त से पहले ना नसीब से ज्यादा। जी तो वही खैर ये एक मिजाज का सवाल था, कोई इसको आप सीरियस नहीं तो अल्लाह की तरफ से औलाद जब अल्लाह देना अल्लाह ना करे, ऐसी कोई बात नहीं है कि मैं अपने खानदान के जनाजे याद करके बैठा हूँ और बिल्कुल सीरियस हुआ आपको जवाब दे रहा हूँ। ऐसी कोई बात नहीं है। मुफ्ती साहब, आपने बच्चे की विलादत के मुबारकबाद दी। इसी से एक मेरा सवाल एक आ रहा है कि बच्चे के कान में जो अजान देते हैं जी, कि हर अजान की नमाज होती है जी, बच्चे के कान में जो अजान दी जाती है, क्या उस अजान की नमाज जनाजा होती है? क्योंकि नमाज जनाजा की भी अजान नहीं होती। देखें, इस पे कोई वाज़ेह दलील कुरान और सुन्नत से तो नहीं है, लेकिन ये एक इशारा है बहरहाल कि बच्चे को हमने जब अजान दी है तो उसको बस इशारा कर दिया हमने कि भाई अब जनाजे की तैयारी करो, और अब अजान हो गई है और अब जनाजा होगा। इकामत भी हो गई, अजान भी हो गई, दाएं कान में बाएं कान में इकामत हो गई, तो अब नमाज ही रह गई है ना। और ये सही रिवायतें हैं, तिरमिज़ी से साबित है। जी, तिरमिज़ी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन इब्न अली रज़ी अल्लाहु अन्हु के कान में, दाएं कान में आपने अजान और बाएं में आपने इकामत कही। और ये जो घुट्टी दे देते हैं कि भाई घुट्टी फुप्पी देंगी और अपना अलग अलग तरीके कार है, त्यौहार है, इसके हवाले से जरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है खजूर का वो। अच्छा, ये भी साबित है? जी जी, लेकिन इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा गुलूब करना ठीक नहीं है घुट्टी में। और फिर लोग ये समझते हैं कि इसको उससे घुट्टी दिलाएंगे तो ये इसमें उसकी आदतें आ जाएंगी। ऐसा कुछ नहीं है। लोग मेरे पास घुट्टी दिलाने आ रहे होते हैं ना कहते हैं कि भाई हम आपसे घुट्टी दिलाएंगे, तो वो समझते हैं शायद ये कोई आदतें आ जाती हैं, खतीब बन जाएंगे या इनको 4 शादियों का शौक पैदा हो जाएगा। मैं कहता हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा, ये भी कहते हैं माँ के दूध में तासीर होती है और माँ का मतलब जो दूध बच्चे को पिलाते हैं तो वही चीज़ें आती हैं बच्चे के अंदर, आदतें वगैरह कुछ इस तरह। देखें, माहौल से हर चीज़ से तो बच्चा मुतासिर होता है, तो यकीनी तौर पर तो इस पर हमारे पास कोई दलील नहीं है कि जिस औरत से दूध पिलवाएंगे वो उसके अखलाक व आदात भी बच्चे में जाएंगे, लेकिन इसका इम्कान है, यानी इसकी कोई इसके गलत होने की भी कोई दलील नहीं। तो इसका हमेशा से लोग एहतमाम करते रहे हैं कि बच्चे को फीड कराई जाए नेक पर, क्योंकि तबर्रुक जो है, बरकत, ये तो बहरहाल एक साबित शुदा चीज़ है ना। हम तो यहाँ तक लोगों से कहते हैं कि कुर्बानी में जब आप अपना जानवर ज़बह करवाएं तो नेक आदमी से ज़बह करवाएं, उससे गोश्त में इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि बरकत होगी, फ़ायदा होगा उसमें।
قرآن نے یعنی قرآن و سنت میں منع ہے نا کہ آپ غیر مسلم کا ذبیحہ نہیں کھا سکتے. تو کوئی تو بات ہوگی نا کہ آپ جب جانور ذبح کر رہے ہیں تو ایک مسلم کے ذبیحے میں غیر مسلم کے ذبیحے میں فرق تو ہوگا نا. تو اس لیے دودھ پلانا یا کسی کے ساتھ رہنا، تو اگر ماں نیک ہوگی تو اللہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ اس کی نیکی کی برکتیں اس دودھ میں بھی ہوں گی اور اس بچے پہ بھی اس کے اثرات پڑیں گے انشاءاللہ. مفتی صاحب، لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں آپ کو زیادہ تر لطیفے یاد ہیں یا حدیثیں؟ دیکھیں مجھے حدیثیں زیادہ یاد ہیں. حدیثیں زیادہ یاد ہیں. یہ میرے اوپر الزام ہے. ہاں جی. لوگوں نے مجھے پتہ نہیں کیا کیا بنا کے یوٹیوب پہ نا کہ لطیفوں والے، تو جب آپ شارٹ لطیفوں والے بابا، ہاں مختلف نام رکھے ہوئے ہیں، میرے ایک 1.5 گھنٹے کے بیانات سنیں تو اس میں پتہ چل جائے گا. بالکل بالکل. میرا جو ڈیفائن کرنے کا انداز ہے وہ ہلکا پھلکا ہے، وہ ہلکا پھلکا انداز ہے. اس میں شاید پورے بیان میں ایک لطیفہ ہوگا. تو اچھا، ایک حدیث ہوتی ہے اس کو ڈیفائن کرتا ہوں 1.5 گھنٹہ. دیکھیں حدیث اور آیات دو طرح کی ہوتی ہیں جی. ایک قرآنی آیات یا احادیث وہ ہیں جن کا فقہی مسائل سے تعلق ہے، صحیح، مسائل حلال حرام جائز ناجائز. اس کے لیے میں یوٹیوب پہ بہت کم ہوں. اس کے لیے ہمارا پراپر ادارہ ہے جامعۃ الرشید. میرے پاس لوگوں کی ڈاک آتی ہے، مسائل آتے ہیں، اس کا پراپر ہم ریٹرن میں دلائل کے ساتھ جواب لکھتے ہیں. وہ میرا ایک اچھا خاصا ایک پلندہ تیار ہو گیا فتاوا کا. میں 1999 سے فتوے کا کام کر رہا ہوں، 21-22 سال ہو گئے. یہ سارے ریسرچ ہی ہیں جن کو آپ ایک ریسرچ پیپر سے تعبیر کر سکتے ہیں کہ جتنے لوگوں کے مسائل آئے ہیں ان پہ ہم قرآن و سنت کے دلائل سے جواب لکھتے ہیں. اس میں میری اتنی موٹی موٹی فائلیں تیار ہو گئی ہیں. تو یہ کام چونکہ یوٹیوب پہ نہیں ہے، یوٹیوب پہ تو ہم لوگوں کے مینٹل لیول پہ آ کے بات کریں گے نا. یوٹیوب پہ ہم زیادہ علمی موشگافیاں ہم نے اگر جھاڑنا شروع کر دیں تو لوگ تھک جائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کلم الناس علی قدری عقولہم، لوگوں سے بات کرو ان کی عقل کے لیول پہ جا کے. یہ صحیح حدیث ہے جی. تو جو پبلک جو سن رہی ہے اس کو پھر اتنے گاڑے علمی انداز میں ہم افلاطونی اور بقراتیاں شروع کر دیں ان کے سامنے تو لوگ تھک جائیں گے نا. تو لوگوں کے سامنے وہ بات ہوتی ہے جو ان کے مینٹل لیول پہ ہو. تو وہ فضائل کی احادیث زیادہ اس میں بیان ہوتی ہے. مسئلہ جس نے پوچھنا ہے اس کے لیے ہم نے بتایا. ایک چینل بھی ہے میرا، اور زیادہ تر تو ہم جو جامعۃ الرشید میں مسائل کا جواب دے رہے ہوتے ہیں. تو وہ ایک تو اس لیے میرے بارے میں لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ علم کے لحاظ سے بالکل ہی فارغ ہیں. تو میں تو نہیں کہتا کہ میں کوئی بڑا عالم ہوں، لیکن اتنا فارغ بھی نہیں ہوں جتنا لوگوں نے سمجھ لیا ہے. نہیں بالکل بالکل. بلکہ مفتی تو اس کو مفتی کا جو کورس ہے پورا جی وہ کوئی آسان نہیں ہے. جی جی اس کا ذرا بتائیے. جامعۃ الرشید میں سینکڑوں لوگ آتے ہیں، ہر ایک کو ایڈمیشن نہیں ملتا مفتی کے کورس میں. اچھا. اس کے لیے خاص لیول کی صلاحیت ہونی چاہیے. پھر اس مثلاً یعنی پورا درس نظامی کیا ہوا ہو، عربی ادب میں مہارت ہو، عربی گرامر میں مہارت ہو، عربی کتابیں پڑھنے میں مہارت ہو، عربی کو عربی میں سمجھتا ہو، اور اصول فقہ پڑھا ہوا ہو، اصول حدیث ہے. یہ ساری چیزیں امتحان کے بعد فتوے کے کورس میں ایڈمیشن ملتا ہے. اس کے بعد پھر پریکٹس ہوتی ہے، پھر کئی سال کی پریکٹس ہوتی ہے. اس کے بعد یہ اتھارٹی بڑوں کی طرف سے دی جاتی ہے کہ اب آپ فتویٰ دے سکتے ہیں. مجھے 11 سال کے بعد پرمیشن ملی تھی فتویٰ دینے کی. اچھا. یعنی میں نے 11 سال مسلسل فتوے کا کام کیا تو میرے جو استاذ ہیں ان کی طرف سے مجھے اجازت ملی کہ آپ اپنا ایک ادارہ کھول سکتے ہیں جس میں آپ جو مسائل پوچھے جائیں گے ان کا آپ خود سے جواب دے سکتے ہیں، یعنی اپنی اسٹیمپ کے ساتھ جواب دے سکتے ہیں. لیکن پھر بھی میں نے نہیں کھولا. یعنی 11 سال کے بعد مجھے یہ پرمیشن دی گئی کہ آپ اپنی اسٹیمپ کے ساتھ اب فتویٰ دے سکتے ہیں. لیکن میں نے کیوں نہیں؟ اس لیے کہ یار میں یہ کام اپنے گردن پہ رکھ کے کیوں کروں نا. مسئلہ بتانا آسان کام نہیں ہے. تو میں پھر یہی کرتا ہوں کہ جب میرے پاس سوال آتا ہے میں جواب لکھ کے جامعۃ الرشید بھیج دیتا ہوں. اسٹیمپ ان کی استعمال جی وہ اس کو چیک کریں. 2 بڑے بڑے مفتیان کرام اس کو چیک کرتے ہیں. وہ اگر اوکے کرتے ہیں تو پھر میں اس پہ جامعہ ہی کی اسٹیمپ لگاتا ہوں، یا پھر میں اپنی اسٹیمپ لگا دوں. وہ پھر مجھے رائٹ ہے، میرا حق ہے. لیکن یہ اتنا آسان کام نہیں ہے جتنا لوگوں نے اس کام کو سمجھا. جی بالکل بالکل. آپ یوٹیوب کی وجہ سے مفتی صاحب مشہور ہوئے یا علم کی وجہ سے؟ آپ کو کیا لگتا ہے وجہ شہرت کیا ہے؟ دیکھیں دونوں چیزیں شامل ہیں. اگر خالی یوٹیوب ہی ہوتا جو ٹوٹا پھوٹا علم دیا ہے وہ نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ یعنی کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا. اس کا اچھا سا جواب تو ویسے یہ ہے جو میرے ذہن میں آ رہا ہے، آپ کے بیاف پہ دے رہا ہوں. علم تھا تو یوٹیوب پہ آئے اور یوٹیوب ایک پلیٹ فارم بن گیا جی جس سے آپ ٹیک آف ہوئے. دیکھیں یوٹیوب پہ ہر آدمی مشہور نہیں ہوتا جی. بہت سے لوگ آئے ہیں. میں اہل علم حضرات جو میرے لیول کے ہیں، جو بڑے حضرات ہیں، ان کو تو میں نہیں کہہ سکتا کچھ. ان سے میں کہتا ہوں کہ اپنے انداز کو ٹھیک کریں. بہت گاڑی زبانیں یوٹیوب پہ علماء استعمال کر رہے ہیں، عوام کے لیول سے اوپر کی چیزیں کر رہے ہیں.
تو اس سے بات اقوال و افعال